दौरा नक्याल किस्त 7 आखिरी किस्त तहरीर अब्दुल मालिक हाशमी। करप्शन के मौजू पर गुफ्तगू में हम इतने महव हो गए थे कि हमें सफ़र की मशक्क़त का अंदाज़ा ही नहीं हो सका। शादी वाले घर के करीब कतार दर कतार देगें अंगारों पर रखी हुई थीं। उनका जायकेदार धुआं हमारे भूख को चमका रहा था। जिस धूमधाम और शान और शौकत से फ्लाइट लेफ्टिनेंट जुल्फ़िकार कुर्बान गुज्जर की शादी की 13 रोज़ा तकरीबात का एहतमाम किया जा रहा था, उन्हें देखकर मुझे यकीन हो गया था कि इस नौजवान में गुज्जर बादशाहों का शाही खून दौड़ रहा है। ये मजहर इसी नस्ली तफाखुर का आईनादार है। ये शान और शौकत देखकर मुझे गजरों की तारीख से मुताल्लिक 2 वाक़यात याद आ गए। गिरजर से गुज्जर तक। गिरजर लफ्ज़ गरजसत्तान से निकला है, जिसका मतलब है गरजसत्तान का रिहायशी। राना अली हसन चवेन ने तारीख गोजर में लिखा है कि रामायण में गिरजर के मानी गाजी के आए हैं और ये केशतर थे जो बाद में गोजर कहलाए गए। गिरजर आ गुज्जर बई सगीर में ज़माना कदीम से आबाद है, जिनका जिक्र महाभारत और वेदों में भी मिलता है। उनकी बहादुरी और शुजाअत की वजह से गिरजर का खिताब मिला, जिसके मानी दुश्मन को नीस्त व नाबूद करने वाला है। उनकी जिस्मानी खुसूसियात ज़ाहिर करती हैं कि ये खालिस हिंद आर्याई नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं। यहाँ से ये कौम दुनिया के दीगर हिस्सों में फैली। यूरोप में गरजसत्तान, जॉर्जिया आबाद किया और चीन में सूबा काशगर में रियासत खोटान, किंगडम ऑफ कोटान, इस तरह रूस में चेचनिया, शीशान और दीगर कई मुल्कों में सदियों तक हुकूमत की। यूरोप से गुज्जर कौम के कुछ कबीले वापस वस्ती एशिया और जनूबी एशिया की तरफ 5वीं और 6ठी सदी ईस्वी में वापस आए और यहाँ के मकामी यूची गुज्जर और दीगर अक़वाम से हुकूमत छीन ली। ये लोग सफ़ेद हुन गुज्जर कहलाते थे और उन्होंने राजपुताना का बड़ा हिस्सा फतह कर लिया और कई सदियों तक बरसगीर की तारीख में अहम किरदार अदा करते रहे। इस तरह गैर मुनक़सम हिंदुस्तान की रियासत गुजरात और राजस्थान में उनकी जो ममलुकत कायम हुई, इसका नाम ममलुकत गोर्जरा किंगडम ऑफ था। D.R. भंडारकर ने साबित किया है कि सफ़ेद हुन गुज्जर शुमाली हिंद में 550 ईस्वी के करीब दाखिल हुए थे। उनका जिक्र सबसे पहले पाना की किताब हिर्षचर्त में आया है। इस वक्त भारत में गरजरों की एक समाजी तंजीम भी कायम थी, जिसका नाम गिरजर सभा था। गिरजर सभा की बुनियाद 1910 में रखी गई थी। ये तंजीम गिरजर कम्युनिटी के समाजी, तालीमी और माशी तरक्की को फ़रोग़ देने के लिए बनाई गई थी। इसका मकसद गिरजर बरादरी को दरपेश मसाइल को हल करना और उनके हुकूक और तरक्की के लिए काम करना था। 13 जनवरी 1915 को जब महात्मा गांधी जनूब अफ्रीका के जज़ायर इंडमान काला पानी से जलावतनी गुजार कर बम्बे वापस आए तो गुर्जर सभा ने उनके इस्तकबाल पर एक तकरीब का एहतमाम किया। बम्बे में मिस्टर गोखले और दीगर सियासी रहनुमा गांधी जी के इस्तकबाल के लिए मौजूद थे। मिस्टर जिन्ना ने गिरजर सभा की सदारत भी की। इस लिहाज से कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना भी गुज्जर थे। तारीखी हवालों से ये बात वाज़े हो गई है कि गिरजर दरअसल गुज्जर ही है। आज भी भारत में गिरजर कम्युनिटी आबाद है। अब यकीन से कहा जा सकता है कि फ्लाइट लेफ्टिनेंट जुल्फ़िकार कुर्बान गुज्जर के रगोपे में अपने आबो अजदाद का शाही खून दौड़ रहा है, जिसका मजहर ये शादी थी। शहजादा गिल फाम की शादी का जश्न। बचपन में हम शहजादों और शहजादियों की कहानियां पढ़ा करते थे। एक कहानी मैंने ममलुकत गरजसत्तान के शहजादे के बारे में पढ़ी थी। ममलुकत गरजसत्तान आज भी दुनिया के नक्शे पर पाया जाता है। आज इसका रस्मी नाम जॉर्जिया है, जिसका मैंने पिछली किस्त में जिक्र किया था। ईरानी फारसी में आज भी मशरक़ी यूरोप के इस मुल्क को गरजसत्तान कहा जाता है। वो कहानी जिसका मैंने ऊपर जिक्र किया है वो कुछ यूं थी। बहुत अरसे पहले की बात है कि एक आदिल और सखी बादशाह मुल्क गरजसत्तान पर हुकूमत करता था। इस मुल्क के रहने वाले गोरजी कहलाते थे। गरजसत्तान कामुक हसन खूबसूरती और देवमालाई दास्तानों के लिए बहुत मशहूर था। मुल्क गरजसत्तान के बादशाह के यहाँ एक खूबसूरत बच्चा पैदा हुआ। बादशाह बेहद खुश हुआ। बादशाह ने इसका नाम गिल फाम रख दिया। शहजादे की विलादत की खुशी में बादशाह ने इस पूरे मुल्क में 3 दिन जश्न मनाने का ऐलान कर दिया। इसने अपने खजानों के मुंह खोल दिए, लोगों में तहाइफ तकसीम किए और खाना खिलाया गया। नन्हा शहजादा बहुत ही खूबसूरत था। गुलाबी गुलाबी चेहरा, सुनहरी रेशम की तरह बाल, खड़ी नाक और गहरी सिया रोशन चमकदार आंखें, खूबसूरत दिल मुँह लेने वाली मुस्कुराहट। जो भी देखता वो शहजादे को प्यार किए बगैर नहीं रहता। शहजादे को बहुत ऐश और नाज व नाम से पाला गया।
جب وہ تھوڑا سا بڑا ہوا تو بادشاہ نے اس کے لیے اتالیق مقرر کر دیے۔ شہزادے کو ابتدائی عمر سے ہی لکھنے پڑھنے کے علاوہ گھڑ سواری، نیزہ بازی، تیر اندازی اور تیراکی کی تربیت دی گئی۔ شہزادہ تلوار بازی، تیر اندازی اور نیزہ بازی میں یکتا تھا۔ اسی طرح شہزادہ بڑا ہوتا گیا۔ شہزادہ اپنی ذہانت اور بہادری کی وجہ سے مک گرجستان کی فوج کا کماندان مقرر کر دیا گیا۔ وہ ایک زیرک کماندان تھا۔ بادشاہ نے چاہا اب اس کی شادی کر دی جائے۔ بادشاہ نے شہزادہ گل فام کی شادی کی خوشی میں 13 روزہ جشن منانے کی منادی کرا دی۔ یہ خبر جنگل کی آگ کی طرح مملکت کے طول و عرض میں پھیل گئی۔ شہزادہ گل فام نے اس خوشی میں غریبوں کے لیے اپنے خزانوں کے منہ کھول دیے۔ اس شادی میں ہر خاص و عام کو دعوت تام دی گئی۔ مملکت گورجستان کے دار الحکومت میں تبلیسی میں جشن کا سما تھا۔ ڈھول تاشے بج رہے تھے۔ راتوں کو آتش بازی کی جا رہی تھی۔ کہیں کشتی کے مقابلے ہو رہے تھے، کہیں نیزہ بازی اور کہیں تیر اندازی کے۔ شہزادہ گل فام نے بذات خود مقابلوں میں جیتنے والوں میں انعامات تقسیم کیے۔ اس نے دل کھول کر لوگوں میں اشرفیاں لٹائی۔ اس نے اپنی دولت پانی کی طرح عوام پر نچھاور کی۔ لوگ بہت خوش تھے۔ ہر گلی کوچے میں شہزادہ گل فام کے گان گائے جا رہے تھے۔ اس طرح شہزادہ گل فام اپنی شریک حیات کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی بسر کرنے لگا، اور اس طرح کہانی ختم ہو جاتی اور ہم سو جاتے تھے۔ فلائٹ لیفٹیننٹ ذوالفقار قربان گجر کی شادی کا جشن۔ فلائٹ لیفٹیننٹ ذوالفقار قربان گجر کی دعوت ولیمہ میں شرکت کر کے ایسا محسوس ہوا کہ گویا میں اپنے بچپن کی کہانیوں کے شہزادہ گل فام کی شادی میں شریک ہوں۔ ان دونوں شادیوں میں بہت زیادہ مماثلت تھی۔ شہزادہ گل فام کی طرح فلائٹ لیفٹیننٹ ذوالفقار گجر نے بھی اپنی شادی کی تقریبات کو جشن میں تبدیل کر دیا۔ اس جشن کو جشن کھوئی رٹا کا نام دیا گیا۔ کھوئی رٹا کوٹلی کی ایک تحصیل ہے، جس طرح نکیال ضلع کوٹلی کی ایک تحصیل ہے۔ یہ جشن 13 روز تک جاری رہا۔ اس میں دولہا میاں نے شہزادہ گل فام کی طرح اپنی دولت کے انبار لوگوں کے سامنے لگا دیے۔ انہوں نے دل کھول کر لوگوں میں انعامات تقسیم کیے۔ گھڑ سواری اور نیزہ بازی میں جیتنے والوں میں موٹر سائیکلیں تقسیم کی۔ فلائٹ لیفٹیننٹ کی شہزادہ گل فام سے مماثلت کی وجہ سے ایسا گمان ہو رہا تھا کہ یہ جشن کھوئی رٹا میں نہیں بلکہ مملکت گجرستان میں منعقد کیا جا رہا ہے۔ جب ہم شادی کے خیمے میں داخل ہوئے، شادمانی کا سما تھا۔ عراقی ڈسکو عربی موسیقی کی دائنہ بج رہی تھی اور اسٹیج پر فلائٹ لیفٹیننٹ ذوالفقار گجر صاحب آنے والے مہمانوں کے ساتھ اجتماعی عکس بنوا رہے تھے۔ وہ اگرچہ پاکستان فضائیہ کی نکھری نکھری نیلی وردی میں ملبوس تھے، لیکن مجھے وہ شہزادہ گل فام کی طرح سنہرے جبہ و دستہ تنگ چوڑی دار پاجامے میں ملبوس دکھائی دیے۔ ترکنڈی کے نواب بوستان گجر صاحب کے توسط سے مجھے بھی خاص الخاص مہمانوں میں شمار کیا جانے لگا۔ مجھ ناچیز کو بھی شہزادے کے ساتھ ایک عکس بنوانے کا موقع فراہم کیا گیا۔ شہزادہ ذوالفقار گجر کی آنکھوں کے اشارے پر ان کے چیلے ناچ رہے تھے اور ان کا حکم بجا لا رہے تھے جب مختلف انواع و اقسام کے کھانے دسترخوان پر چن دیے گئے۔ مہمانوں کو دسترخوان پر مدعو کیا گیا۔ طرح طرح کے کھانوں سے یہ دسترخوان مزین تھا، جن میں سب سے نمایاں بھنا ہوا چھوٹا گوشت تھا۔ الغرض یہ ایک شاہی طرز کی شادی تھی جو علاقے کے لوگوں میں ایک طویل عرصے تک یاد رکھی جائے گی۔ انتہائی بدنظمی کا ایک منظر۔ ایک طرف اس شادی میں لاکھوں روپے پانی کی طرح بہا دیے گئے، دوسری طرف گاڑیوں کی پارکنگ اور دولہا میاں فلائٹ لیفٹیننٹ کے گھر کی طرف جانے والی سڑک کو تعمیر نہ کیا گیا۔ یہاں آنے والے مہمانوں کو اس ناگفتہ دشوار گزار اور گرد آلود راستے اور تنگ پارکنگ کی وجہ سے جس خفت کا سامنا کرنا پڑا وہ ناقابل بیان ہے۔ آپ اس کا اندازہ صرف ان خواتین کی صورت حال کو دیکھ کر سکتے ہیں جن کے میک اپ کے اوپر گاڑیوں کی دھول کی ایک تہ جم گئی تھی۔ گرد کی اس موٹی تہ کی وجہ سے ان کے اقربا اور ازاق کے لیے انہیں پہچاننے میں جس دشواری کا سامنا کرنا پڑا، اس کا شاید شہزادہ ذوالفقار کو اندازہ نہیں تھا، لیکن شادی کے بعد وہ اس مشکل کو اچھی طرح سمجھ چکے ہوں گے۔ تنگ پارکنگ کی وجہ سے ان کی گاڑیاں نیچے شہزادے کے گھر تک نہیں جا سکتی تھیں، اس لیے انہیں اس کچے راستے میں پیدل چل کر جانا پڑا، جس سے ان کے پیر بھی گرد آلود ہو گئے۔ شہزادہ فلائٹ لیفٹیننٹ ذوالفقار گجر کے لیے یہ کون سا مشکل کام تھا کہ مہمانوں کی آمد کو سہولت بخش بنانے کے لیے ایک کشادہ پارکنگ تعمیر کروا دیتے اور دونوں اطراف سے آنے والی گاڑیوں کے لیے 200 میٹر تک پختہ سڑک تعمیر کروا دیتے۔ اس میں شہزادے کا اتنا قصور نہیں ہے جتنا ان کے مشیروں اور چیلوں کا ہے۔
ان چیلوں نے ان کی توجہ اس طرف مبذول نہیں کرائی ورنہ ہمیں ان کے شاہی قلعے تک پہنچنے میں اتنی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑتا۔ مجھے امید ہے کہ جب ہم دوبارہ شہزادہ فلائٹ لیفٹیننٹ کے شاہی قلعے کے پاس سے گزریں گے تو ایک پختہ اور شاندار سڑک بن چکی ہوگی انشاءاللہ۔ شادی سے فراغت کے بعد میں براستہ اسلام آباد لاہور پہنچ گیا اور اس طرح میرا یہ یادگاری دورہ نکیال بحسن خوبی اپنے اختتام کو پہنچا۔